अस्सलाम एवरीवन। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है शोहर के फ़राइज़ कि शोहर का क्या फ़र्ज़ है जो कि उसे पूरा करना चाहिए, जो कि आज के दौर में जो है ना शोहर अपने फ़राइज़ पूरे नहीं कर पाता। उनमें से कौन कौन से ऐसे फ़राइज़ हैं जो कि शोहर को पूरे करने चाहिए। सबसे पहले तो उसे नफ़का देना चाहिए बीवी का, कि ख़र्चा देना चाहिए उसे प्रॉपर, कि जो है ना उसे क्या चीज़ की ज़रूरत है। सिर्फ ये ही नहीं है कि सिर्फ वो घर में जो चीज़ें हैं उनको पूरा करे, बल्कि उसको एक ख़ास अमाउंट भी दे जो कि वो जो है ना आगे इस्तेमाल कर सके, या कभी भी कहीं बाजार जाना पड़ सकता है, कुछ भी उसे अपनी पसंद की ले सके। तो शौहर को चाहिए कि वो अपनी बीवी को जो है ना एक ख़ास अमाउंट दे जो कि वो जो है अपनी मर्ज़ी से खर्च कर सके। ये ना हो कि बस घर में खाने को ला दिया, सुबह का ला दिया, शाम का ला दिया, दोपहर का ला दिया, तो बस यही है, ठीक है। और मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती कि जब एक शौहर के साथ बीवी है तो मतलब वो उनका रिश्ता क्या है, मियाँ बीवी वाला रिश्ता है। तो कई ख़ानदानों में ना ख़ास तौर पे ये एक छोटे जो बैकग्राउंड से लोग होते हैं, छोटे बैकग्राउंड से लड़के होते हैं, उनमें ये ज़्यादातर देखा जाता है कि अगर लड़के सही भी हो ना तो उनके घर वालों ऐसे समझते हैं जैसे ये बहन भाई का रिश्ता है इनका। भाई मियाँ बीवी का रिश्ता है तो वो आपस में क्लोज भी होंगे। अब ये जी वो ये समझते हैं कि क्लोज होना ही इनको गुनाह समझते हैं। मतलब कि अफेयर तो नहीं ना चल रहा, एक रिश्ता हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा नहीं होता। ऐसा लोगों के साथ होता है कि उनको अपना रिश्ता ही जो कि हलाल है, जो कि अल्लाह ताला ने यहाँ पे वाजिब किया हुआ है, वही रिश्ता जो है ना इंसान जी नहीं सकता अपनी मर्ज़ी से, ना उसको आगे लेके चल सकता है, क्योंकि जो है ना वो इजाज़त नहीं होती, परमिशन नहीं होती। क्या टिपिकल फजूल सोच है लोगों की कि दो मियाँ बीवी को आप रहने ही नहीं दे रहे हो इकट्ठा, और जो है ना उनके कहने पे रिमोट कंट्रोल की तरह लड़का चल रहा है, और उनके कहने पे ही ना चाहते हुए भी वो आपको डाइवोर्स भी दे रहा है। तो फिर क्या फ़ायदा ऐसी मर्दानगी का। सॉरी टू से, पर ये बात ये है कि मर्द ऐसा होना चाहिए जो कि औरत के लिए स्टेप ले सके। भाई एक आपने शादी कर ली है, सोच समझ के किया ना, अब किसी के कहने पे आप छोड़े हो किसी के कहने पे आप छोड़े हो। खास तौर पे चलो अगर माँ बाप लड़के के नहीं है तब तो उसे बिल्कुल भी, माँ अगर कह रही है, बाप कह रहा है, बात और है। लेकिन अगर कोई तीसरा बंदा कह रहा है आपको, आपका भाई कह रहा है, आपकी भाभी कह रही है, और उसके कहने पे आप ये हरकतें कर रहे हो, तो ये बहुत ही गलत बात है। ये आप बहुत ही घटिया होने का सबूत दे रहे हो अपने। ये जो है ना मतलब कि उसके ना बीवी को एक गुलाम समझा हुआ है कि वो काम करती रहे, सारे घर के काम काज करे, और शोहर कोई भी हक अदा करे ही ना, कुछ भी ना करे, ना उसको कहीं लेके जाए, ना घुमाने लेके जाए, ना उसकी ज़रूरियात का ख्याल रखे, ना पैसे देना कुछ करे, और जो है ना बस उससे काम ही लेता रहे। तो वही आप नौकरानी लिया हो, आपको कि आपने जहमत ही क्यों की कि आप शादी करो। शोहर का एक और फ़र्ज़ भी है कि वो अपनी बीवी की हिफाजत करे, उसकी खिदमत करे। लेकिन शोहर को ऐसा नहीं होना चाहिए, एक तो डरपोक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जो इंसान डरपोक है ना उसे तो बिल्कुल भी, मैं तो कहती हूँ उसको तो ज़िंदगी में कोई फैसला लेने का हक ही नहीं है कि वो अपने लिए कुछ सोचे। क्योंकि जब वो अगर कुछ अपने लिए सोचेगा ना तो वो उस डर की वजह से वो दूसरे की ज़िंदगी भी ख़राब करेगा और अपनी भी ख़राब करेगा। चलो बात ये होती है कि जिसके तो माँ बाप हों उसके तो चलो कुछ बातें होती हैं जो कि माँ बाप भी सही बता रहे होते हैं, कई दफ़ा उनकी तो चलो बंदा बर्दाश्त कर लेता है। लेकिन अगर भाई ये कह रहा है या भाभी कह रही है या कोई तीसरा थर्ड पर्सन आपको ये बात कह रहा है और आप उसके कहने पे चल रहे हो, तो यार क्या है, आपकी ज़िंदगी थू है यार। मतलब आप एक औरत को ना सुकून दे सकते हो, ना उसकी खुशी दे सकते हो, ना उसका ख्याल रख सकते हो, कुछ भी नहीं कर सकते उसके लिए। वो हर कुछ सब कुछ करे, वो सुकून के लिए जो है ना हर चीज़ प्रोवाइड करे आपको, और आपका घर साफ करे, आपके लिए आपके घर वालों से तमीज़ से बात करे, उनके साथ खिदमत करे, उस पेश पेश रहे, उनके लिए खाने वाने बनाए, वो आए वो आके रहें, जो मर्जी करें, वो दिस एंड डैट, बस उनको खुश रखना उसका काम नहीं है। उसको आप जब किसी के घर से लेके आए हैं तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि उसका ख्याल रखें, उसकी खुशी का ख्याल रखें, उसके सुकून का ख्याल रखें। और जो है ना ये करना भी चाहिए इंसान को। 4 दिन की ज़िंदगी होती है तो कम से कम इतना कर ले ज़िंदगी में, कम से कम अपने अंदर बहादुरी पैदा कर ले। क्योंकि चाह तो अंदर से लड़का भी नहीं रहा होता, लेकिन बात यह है कि बस उनके प्रेशर में आके, भाई तो तुम सारे फैसले उनकी ही मर्जी से किया करो, ना किया करो कि मतलब कि अपनी मर्जी से कुछ भी ना किया करो। बस जो लोग ऐसे हो ना जिन्होंने आगे जाके भी अमल करना हो दूसरों की बातों पे, तो फिर उन्हें चाहिए कि वो सारी उम्र उन्हीं के गुलाम रहे जिनकी बातें वो सुनते हैं। फिर उन्हीं की मर्जी की लड़की से शादी करें, उन्हीं की मर्जी की औरत को लेके आए, उन्हीं की मर्जी की औरत के साथ जो मर्जी करें, लेकिन जो है ना ताकि वो भी खुश रहें और ये भी खुश रहें, फिर सुकून भी रहेगा। फिर और का फ़र्ज़ है कि वो बीवी के साथ प्यार और मोहब्बत से पेश है। लेकिन अगर वो प्यार और मोहब्बत से पेश नहीं आता तो उसका मतलब यही है कि वो आपके साथ जो है ना लॉयल नहीं है, या दूसरों के कहने पे ही उसने चलना है, अपनी ज़िंदगी को लेकर चलना है आगे,
اور ان سے ہی پوچھ کے کرنا ہے تو بھائی ان سے ساری چیزیں پوچھ لیا کرو کہ میں نے اگر اسے کہیں لے کے جانا ہے یا میں نے اس کو جو ٹائم وغیرہ دینا ہے جو بھی کرنا ہے آپ نے ساری چیزیں ان سے ہی پوچھ کے کر لیا کرو پھر، کیونکہ چل تو ویسے بندہ وہی رہا ہوتا ہے. کئی تو میں نے ایسے لکیر کے فقیر دیکھے ہیں کہ انہوں نے پوچھنا ہے وہاں سے اپنے گھر والوں سے کنفرم کر کے پھر دین ہی آگے کام چلانا ہے. مطلب کہ آپ کا اپنا کوئی ہولڈ نہیں ہے، اپنا کوئی دماغ نہیں ہے. یہ جب آپ ایک لڑکی کو لے کے آئے ہو تو کم از کم اتنا تو خیال رکھو نا کہ آپ نے اس سے کولو کے بیل کی طرح صرف کام ہی نہیں کرانا، اسے ایک پیار محبت بھی انسان کو دینا ہوتا ہے. لیکن یہی ہے کہ آپ کے اندر انسان کا بچہ ہونا بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے فرائض، اور یہ باقیوں کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جو دوسرے بھائی ہیں یا بھابھی ہیں ان کو بھی یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جب وہ آئی تھی تو ان کے نخرے بھی اٹھائے گئے تھے، تو انہیں کس بات کی جیلسی ہے، کس بات کی تکلیف ہے کہ وہ دوسرے کو دیکھ نہیں سکتی ہیں، کہ وہ کسی دوسرے کے گھر کو بستہ دیکھ نہیں سکتی ہیں. اور ذرا کئی تو کان کے کچے اتنے آدمی ہوتے ہیں نا کہ انہیں بس ذرا سا موقع ملنے کی دیر ہوتی ہے، کسی نے ادھر اکیلا ان کی بیوی نے ان کو چھوڑا نہیں، ان کے کان بھرے نہیں تو انہوں نے فوراً طلاق دے دینی ہے. بھائی ایسے کیا میں لفظ استعمال کروں، ایسے گھٹیا پن کی جو انتہا جو کی بھی ہے نا، مطلب کہ یہ بہت ہی بری بات ہے کہ آپ ایک لڑکی کو جب لے کے آ گئے ہو اس کے آپ نے سارے کے سارے جب ایک وعدہ کر چکے ہو کہ میں اس کو خوش رکھوں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا، لیکن بیوی گھسیٹ گھسیٹ کے رشتہ چلا رہی ہے اپنا اور شوہر کو پرواہ ہی نہیں ہے، اسے اپنے حقوق کا خیال ہی نہیں ہے کہ میں نے بیوی کو خوش رکھنا ہے یا نہیں رکھنا، یا اس کو میں نے لے کے جانا ہے، بس اس سے کام کروانے ہیں یا اپنے گھر والوں کی خدمتیں کراتی رہنی ہیں، حالانکہ ماں باپ ہے نہیں پھر بھی. اور جو ہے نا ویسے بھی ہوں بھی تو پھر بھی کئی لوگ اس طرح کرتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. جب آپ نے ایک لائف میں کمٹمنٹ کر لی ہے تو اسے پھر آپ کو نبھانا بھی چاہیے پراپر، اور باقیوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ انہوں نے اپنی اپنی لائف میں اپنی اپنی زندگی میں وہ زندگی جی چکے ہیں. تو کیوں جیلسی ہوتی ہے کہ اگر ایک شوہر اپنی بیوی کو لے کے جا رہا ہے یا کہیں گھما رہا ہے یا اس کے ساتھ بیٹھ رہا ہے تو یہ بری بات نہیں ہے. کس نے کہہ دیا بھائی یہ بری بات ہے؟ کیوں یہ بری بات ہے؟ دینا جی مشورہ، شوہر کو جو ہے مشورہ بھی دینا چاہیے، اچھا مشورہ دینا چاہیے. بیوی کو اس کے 100 مشکلات ہوتی ہیں، ایک لڑکی جب آتی ہے آپ کے گھر میں تو چاہے اس کا ساتھ دینے کے کچھ لوگ اس کے سر پہ ہی حاوی ہو جاتے ہیں، اپنے گھر والوں کو بھی حاوی کر دیتے ہیں، خود تو کچھ اسٹیپ لے نہیں سکتے ان کو بھی سر پہ چڑھا دیتے ہیں. تو اس طرح مت کیا کریں، خاص طور پہ ایسے لوگ جو کہ جو ہے لوگوں کو جو ہے نا صرف شادی اس لیے کرتے ہیں لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے، لوگوں کا دکھ اور بڑھانے کے لیے. تو ان لوگوں سے گزارش ہے کہ مت یہ حرکتیں کیا کریں جب تک کہ آپ کے اپنے اندر ہمت نہیں ہے کہ آپ کسی عورت کے لیے سٹیپ لے سکیں. اور بیوی کے جو ہے نا شرعی حقوق جو ہیں وہ ایک آدمی کو پورے کرنے چاہیے. میرے خیال میں آج کل کی دور میں کوئی بھی اتنا چھوٹا بچہ نہیں ہوتا کہ جب ایک بندے کی شادی ہو جائے تو اسے یہ بیوی کے حقوق پتہ نہ ہو کہ اسے وہ پورے کرنے ہیں کہ نہیں کرنے. یہ کوئی آپ کو تیسرا آ کے نہیں بتائے گا، یہ آپ کو ادا کرنے ہوں گے. لیکن اگر آپ ادا نہیں کرتے اور بیوی آپ کے بغیر اسی طرح پھر رہی ہے اور اس کو وہ تکلیف بھی ہے، وہ آپ کو بتا بھی رہی ہے، لیکن آپ اس کے ساتھ برا رویہ رکھتے ہو اور اس کے ساتھ بہت بری طرح سے ایسی چیزیں کرتے ہو کہ وہ بیان کرنے سے بھی باہر ہیں. کافی لوگوں کی چیزیں پتہ بھی رکھتی ہیں آس پاس کے ارد گرد کے لوگوں سے کہ ان کے ساتھ یہ چیزیں ہوئی بھی ہیں کہ شوہر نے بیوی کا حق ادا نہیں کیا اور پھر وہ کتنی تکلیف سے گزری، اور جب ادا کیا پریشر میں آگے کیا ادا تو وہ اس طرح کیا کہ وہ اگلے عورت کو جو ہے نا یعنی کہ جس طرح کوئی کسی کے ساتھ ریپ کرتا ہے یا ایسی صورت میں کیا کہ درندے کی طرح کے، مطلب کہ ایسی جو حرکات ہوتی ہیں یا اس طرح کی درندگی اگر دکھانی ہے آپ نے ایک شادی شدہ لائف کے اندر ہوتے ہوئے تو پھر آپ کوئی آپ کو انسان کا درجہ دے نہیں سکتا. آپ ہیں جانور کہلانے کے لائق. کیونکہ جب تک آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے یہ حق ادا کرنا ہے، آپ کو ساری اسلامی چیزوں کا پتہ ہے، آپ ایک اسلامی کام کر رہے ہو، نکاح کر رہے ہو، اس کے باوجود آپ بیوی کو خوش نہیں رکھ سکتے اور کسی تیسرے بندے کو اتنا انوالو کیا ہوا ہے کہ وہ آپ کے پرسنل میٹر میں آ کے انوالو ہو. یہ کسی کو بھی حق نہیں ہے کہ وہ آ کے انوالو ہو، لیکن اگر وہ اس طرح انوالو ہو اور شوہر اس کو اس طرح کہنے پہ طلاق دے دے یا چھوڑ دے تو یہ بہت بری بات ہے. اس طرح جب آپ چھوڑیں ہیں تو یہ بات آپ یاد رکھیں کہ جب آپ کسی کی آہ لیتے ہیں نا، کسی بندے کی آہ لیتے ہیں تو وہ آپ نہ زندگی میں کامیاب ہے نہ آخرت میں کامیاب ہے، کیونکہ جب آپ کسی کا دل دکھاتے ہو تو اوپر والا بھی پھر ایسے انسان کو جو ہے نا معاف نہیں کرتا. اور آخری بات کہوں گی کہ جو ہے نا شوہر کو وقت اور توجہ دینی چاہیے، بیوی کو آگے موبائل میں نہیں لگے رہنا چاہیے. وقت اور توجہ جو ہے نا بیوی کا حق ہے. وہ سارا دن کام کرتی رہتی ہے، کھانا پکاتی ہے، آپ کے مہمانوں کو دیکھتی ہے، باقی چیزیں کرتی ہے. شوہر کا فرض ہے کہ وہ اسے وقت اور توجہ دے دے، پیار کے 2 بول بول لے. یہ ایک بیوی کے لیے کافی ہے. ایک جو عورتیں ہوتی ہیں نا وہ موسٹلی نہیں 100% جو ہے نا 99% جو ہے نا وہ وفاداری ہوتی ہے. برائے کہ مہربانی جو ہے نا ان کو وقت دیا کریں اور ان پہ توجہ دیا کریں.